ان الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اما بعد، حقوق مصطفیٰ میں سے پانچواں حق حضور کا یہ ہے امتی کے اوپر کہ حضور سے محبت کی جائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے عشق کیا جائے، اور عشق کی حد یہ ہے، محبت کی حد یہ ہے کہ عشق عقل کی بنیاد پر نہیں کرنا، جیسے میری خواہش کہہ رہی ہے، جیسے میرا عقل کہہ رہا ہے میں ویسے محبت کرنے لگ جاؤں، نہیں، بلکہ محبت اور عشق جیسے حضور نے بتایا ہے تعلیمات مصطفیٰ پر عمل کرتے ہوئے، پھر حضور سے محبت کا دعویٰ کرتے انسان اچھا لگتا ہے۔ آج ہمارے سینے تو محبت مصطفیٰ سے خالی ہیں، زبان کی محبت ہے کہ ہم حضور سے محبت کرتے ہیں، جبکہ اللہ قرآن میں واضح فرما رہے ہیں، آٹھ چیزیں گنوائیں اللہ نے، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم، اگر تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، اور پھر فرمایا تمہاری بیگمات، اور تمہارے کاروبار، تمہارے رشتہ دار، تمہاری تجارت، یہ ساری چیزیں تمہیں اللہ اور اس کے رسول اور جہاد سے زیادہ محبوب ہیں، فتربصوا، پھر انتظار کرو، حتی یأتی اللہ بعمری، یہاں تک کہ اللہ کی طرف سے فیصلہ آ جائے۔ اللہ کی طرف سے پھر کیا فیصلہ آئے گا؟ آج ہر ایک کو دکانیں محبوب ہیں، بیٹے محبوب ہیں، والدین سے محبت ہے، کاروبار سے، بیگمات سے، رشتہ داروں سے، اور ہر دنیا کی ہر چیز سے محبت ہے، نہیں ہے محبت تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت سے سینہ خالی ہو رہا ہے۔ تو اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت، اللہ سے محبت، جہاد فی سبیل اللہ سے محبت، اگر ان چیزوں سے محبت نہیں ہے تو اللہ کے امر کا انتظار کرو۔ کس چیز، کون سا اللہ کا امر ہے؟ پھر کبھی مہنگائی آئے گی، کبھی بیماریاں آئیں گی، کبھی کوئی اور پریشانی آئے گی، کبھی کوئی اور مسائل آئیں گے، پھر ان مسائل، مشکلات، پریشانیوں کے بھنور میں امت پھنسے گی جیسا کہ آج پھنسی ہوئی ہے۔ تو سب سے زیادہ محبت ایک امتی کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ہونے چاہیے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الی من والدہ وولدہ والناس اجمعین، کہ تم میں سے کوئی اس وقت تک کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں محمد اس کے نزدیک، اس کے بیوی سے، بچوں سے، اور ساری انسانیت سے زیادہ اس کے نزدیک محبوب نہیں ہو جاتا، کامل ایمان والا نہیں بن سکتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ چل رہے تھے، اور حضور کا ہاتھ حضرت عمر کے ہاتھ میں ایسے تھا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی، یا رسول اللہ، آپ مجھے ساری چیزوں سے زیادہ محبوب ہیں، لیکن میری جان سے زیادہ آپ مجھے محبوب نہیں ہیں۔ آقا کریم نے فرمایا، عمر، اس وقت تک تم کامل ایمان والے نہیں بن سکتے جب تک کہ میں محمد تمہارے نزدیک اپنی جان سے بھی زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ پھر عرض کی، یا رسول اللہ، اب آپ مجھے میری جان سے بھی زیادہ محبوب ہیں، تو آقا نے فرمایا، الان یا عمر، کے اب تمہارا ایمان کامل ہو چکا ہے۔ آج محبت تو حضور کے ساتھ ہے، اتباع خواہشات کی کر رہے ہیں، محبت حضور کے ساتھ ہے، شادی کے موقع پر ساری رسومات کو لے کر آتے ہیں، محبت حضور کے ساتھ ہے، غم کا موقع ہوتا ہے ساری رسومات کو لے کر آتے ہیں، محبت حضور کے ساتھ ہے، کاروبار کا افتتاح کرتے ہیں وہاں ڈھول ڈھمکا شروع کر دیتے ہیں، محبت حضور کے ساتھ ہے، اتباع ساری خواہشات کی رسومات کی کر رہے ہیں، محبت حضور کے ساتھ ہے، زندگی خواہشات کے اتباع میں گزار رہے ہیں۔ یہ محبت نہیں، یہ کھوکھلی محبت ہے، یہ محبت نہیں، یہ زبان کی محبت ہے، زبان کی نوک کی محبت ہے۔ تو اس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت ساری چیزوں سے بڑھ کے کرنا، کہ اور حضور کی محبت کیسے کرنا، کہ حضور کے نقش قدم پر چلنا، صبح سے لے کے شام تک آقا کی ہر ہر سنت کو اپنی زندگی کے اندر لے کر آنا۔ کبھی ایسا کیا ہے، مولوی شادی کا موقع ہے، مولوی صاحب کے پاس گئے، مولوی صاحب، مجھے اللہ کے نبی سے محبت ہے، میں اپنے بیٹے یا بیٹی کی شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے بتاؤ حضور کا کیا طریقہ ہے۔ کبھی گئے، غم کا موقع ہے، مولوی صاحب پریشانی آ گئی، اب بتاؤ حضور کا کیا طریقہ ہے۔ کبھی گئے، مولوی صاحب کاروبار شروع کرنے لگے، مولوی صاحب بتائیں کاروبار کے اندر اللہ کے نبی کا کیا طریقہ ہے۔ تو جب ہم اللہ کے نبی کے طریقے کو اپنی زندگی کے اندر لے کے آئیں گے، یہ حضور سے محبت کر، یہ حضور سے عشق کر رہے ہیں۔ حضرت عارثہ کے مکان تھے چند، تو حضرت فاطمہ حضور کے پاس آئی اور آ کر عرض کی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا اظہار کیا کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ کا گھر میرے گھر کے قریب ہو جائے۔ حضرت فاطمہ بیٹی نے عرض کی، ابا حضور، یہ حارثہ کا مکان قریب ہے، آپ ان سے بات کر لیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بیٹی، مجھے حیا آتی ہے، دو تین معاملات ان کے ساتھ ہو چکے ہیں۔ تو یہ بات کسی طرح حضرت حارثہ کو پہنچی، حضرت حارثہ دوڑے دوڑے حضور کے پاس آئے اور آ کر عرض کی، یا رسول اللہ، وہ میرا مال جو آپ کے پاس ہے، مجھے اس مال سے کئی گنا زیادہ محبوب ہے، یعنی میرا مال آپ کے پاس چلا جائے۔ تو حضور سے محبت ہر ہر عمل کے اندر، غزوہ احد کے موقع کے اوپر خبر پھیلی کہ اللہ کے نبی کو شہید کر دیا گیا، ایک عورت نکلی، عورتوں کی حضور سے محبت، بچوں کی حضور سے محبت، بڑوں کی حضور سے محبت، سیرت کی کتب بھری پڑی ہیں واقعات سے۔ تو ایک عورت نکلی اور عورت جا رہی ہے اور کسی نے آ کر راستے میں کہا کہ آپ کا بھائی شہید ہو گیا، کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، مجھے بتاؤ حضور کا کیا حال ہے۔ دوسری جگہ پہنچے اور کسی نے، دوسری جگہ پہنچی تو کسی نے کہا کہ آپ کا باپ شہید ہو گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور کہا کہ مجھے بتاؤ حضور کا کیا حال ہے۔ کسی نے کہا بیٹا شہید ہو گیا،
بڑی دعا اور کہا کہ مجھے بتاؤ حضور کا کیا حال ہے، یعنی حضور کی محبت ان کے انگ انگ سے چھلک رہی ہے، اور آج حضور کی محبت صرف ہماری زبان سے تو ہے، باقی جسم کے سارے اعضاء بتا رہے ہیں کہ ہمیں یہود و نصارہ سے محبت ہے، اتباع یہود و نصارہ کی ہے، محبت کے دعوے حضور کے ساتھ ہیں۔ تو ربیع الاول کی یاد کے اندر ایک یہ بھی حضور کا حق ہے ہم پر کہ حضور سے محبت کریں، اور محبت بھی ویسے کریں جیسے حضور نے فرمایا ہے، اور محبت ایسے کریں تعلیمات مصطفیٰ کو اوڑھنا بچھونا بنا لیں، پتہ تو چلے یار چلتا ہوا گزرتا ہوا بندہ جا رہا ہو، پتہ چلا سر سے لے کے پاؤں تک سنتوں سے ڈھپا ہوا ہے، پتہ چل رہا ہو یار یہ تو عاشق رسول جا رہا ہے، یہ تو حضور کا دیوانہ جا رہا ہے، یہ تو حضور کا امت ہی جا رہا ہے۔ تو اللہ ہمیں اتباع مصطفیٰ نصیب فرمائے۔